नाज़रीन, क्रिसमस का मौसम है। मैं कैथलिक टीवी की जानिब से आप सबको क्रिसमस मुबारक कहता हूँ। क्रिसमस मसीह खुदावंद नूर आलम और मुनज्जे दो जहां की पैदाइश का दिन है, जब कलमा मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान आया। हम खुशी मनाते हैं, शादमानी करते हैं कि हमारा निजात दहिंदा हमारे दरमियान आया है। आज कैथलिक टीवी के प्रोग्राम लोग पूछते हैं कि फोरम में मैं जाल मसीह को वेलकम कहता हूँ। इस फोरम में हम उन तमाम सवालात और बातों का जवाब देने की कोशिश करते हैं जो अक्सर हमारे ईमान से मुतल्लिका लोग पूछते हैं। ये क्रिसमस का मौसम है और क्रिसमस के मौसम में लोग बहुत सारे सवालात पूछते हैं जिनका तल्लुक यीशु मसीह की ज़ात से, उसकी पैदाइश से और पैदाइश के सारे इस बड़े वाक़या के साथ है। तो आज मैं इस एपिसोड को शुरू करना चाहता हूँ इस सवाल के साथ कि पूरी दुनिया में मसीही 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाते हैं। लोग पूछते हैं कि क्या मसीह खुदावंद वाकई 25 दिसंबर को पैदा हुआ है? हमें किस तरह पता चला है? इंजील में तो कोई तारीख नहीं लिखी है। हमें किस तरह पता चलता है कि जब मसीह पैदा हुए वो 25 दिसंबर का दिन था? बहुत अहम सवाल है पैदाइशुल मसीह के सिलसिले का कि क्या यीशु मसीह की पैदाइश वाकई ही 25 दिसंबर को हुई। तो इस सिलसिले में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा का शुक्र है कि इब्तदाई मसीही बुज़ुर्गों ने इसकी तस्दीक की है और फिर बाइबल से हम इसी डेट और इसी महीने को अख़ज़ कर सकते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि दुनिया के जितने भी बड़े मेजर रिलीजन्स हैं, उनके लीडर्स, प्रॉफिट और जो बानी हैं, उनकी डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ के बारे में आज तक लोग कंफ्यूज हैं। जैसे कि बुद्धा की डेट जो है उसके लिए भी 2 तारीखें दी जाती हैं, 386 से 448 बिफोर क्राइस्ट के दरमियान या 486 से 566 बिफोर क्राइस्ट के दरमियान। और फिर ज़ोआस्टर की जो तारीख़ुल पैदाइश है उसे भी 600 बिफोर क्राइस्ट और 700 बिफोर क्राइस्ट के दरमियान बताया जाता है। और इसी तरह पैगम्बर इस्लाम की पैदाइश का दिन 12 रबीउल अव्वल, इस पर भी अहले इस्लाम मुत्तफिक नहीं है। लेकिन खुदा का शुक्र है कि मसीही दुनिया की बेशतर आबादी 25 दिसंबर पर मुत्तफिक है और फिर इसे मुक़द्दसीन ने, इब्तदाई मसीही बुज़ुर्गों ने भी इस पर मोहर की है और इसकी तस्दीक की है। सबसे पहले मैं जॉन क्रेस्टोम का नाम लेना चाहूँगा, जो कि नहायत हलीम हसास शख्स थे, मुबल्लग थे और उन्होंने इंजील की खुशखबरी के लिए बहुत दुख उठाया। उनका चर्च भी जला दिया गया। उन्होंने भी रूमी की रिकॉर्ड से और टैक्स के रिकॉर्ड से ये मालूम किया और ये दावा किया कि यीशु की पैदाइश 25 दिसंबर को हुई। और इसी तरह जस्टन शहीद जस्टन के नाम से एक बहुत अजीम मसीही बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। वो अपने किताब अपॉलोजी वॉल्यूम नंबर 1 उसके पेज नंबर 34 में शहनशाह मार्क्स को लिखते हुए वो लिखते हैं कि मसीही अकीदा के मुताबिक यीशु मसीह बैतलहम में पैदा हुए और इस बात को आप रूमी रजिस्टर से मालूम कर सकते हैं, जो रूमी टैक्स रजिस्टर था उससे भी मालूम कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि लूका 2 बाब उसकी पहली आयत के मुताबिक जब रूमी हुकूमत ने टैक्स वसूल करने के लिए कैसर अगुस्तस की हुकूमत में एक बहुत बड़ी मर्दम शर्मारी करवाई थी, उसी रजिस्टर की बात मैं कर रहा हूँ। और फिर हिप्पोलितुस मसीही बुज़ुर्ग जो हैं उन्होंने भी साफ साफ दावा किया है कि यीशु मसीह 25 दिसंबर को पैदा हुए। और फिर सिरल ऑफ यरूशलेम और उनके ज़ुम्मे जूलियस
نے یہ کام لگایا تھا کہ وہ یسوع کی تاریخ پیدائش کے متعلق صحیح تاریخ کا تعین کریں، اور جولیس کو رومی مردم شماری کی وہ دستاویز بھی فراہم کی گئی جسے ٹائٹس روم سے لے کر آیا تھا، اور جولیس نے بھی 25 دسمبر کو ہی یسوع کی پیدائش کا دن بتایا ہے۔ گو کہ رومی حکومت کے بیشتر ریکارڈ جو ہے وہ ضائع ہو چکا ہے، لیکن پھر بھی ان مسیحی بزرگوں کی کتابیں ہمارے پاس دستیاب ہیں جن سے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کون سی ڈیٹ کو تصدیق کی ہے۔ لیکن اگر آپ چاہیں کہ یہ باتیں جو ہیں پرانی ہیں، ہمیں بائبل میں سے دکھایا جائے کہ بائبل میں سے کیا بائبل اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ یسوع مسیح 25 دسمبر کو پیدا ہوئے، تو میں چاہوں گا کہ آپ کو بائبل میں سے یہ بتایا جائے۔ اگر آپ بائبل میں سے یسوع مسیح کی تاریخ پیدائش کو جاننا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ یوحنا اصطباغی یا یوحنا بپتسمہ دینے والے کی تاریخ و پیدائش معلوم کریں۔ لیکن ظاہر ہے آپ پوچھیں گے کہ یوحنا اصطباغی کی تاریخ پیدائش ہم کیسے معلوم کریں، اور یہی وہ طریقہ ہے جسے سمجھنے کی آپ کو ضرورت ہے، اور جسے بیشتر کرسچن سیکٹس جو ہیں، مسیحی جو ڈینومینیشنز ہیں، انہوں نے استعمال کر کے غلط تاریخیں بھی اخذ کی ہیں۔ لیکن آج ہم یہی دیکھنے جا رہے ہیں کہ کیا صحیح طریقہ ہے جس سے ہم یسوع مسیح کی تاریخ پیدائش کو اخذ کر سکتے ہیں۔ یوحنا بپتسمہ دینے والے کی تاریخ پیدائش معلوم کرنے کے لیے ہمیں یہ معلوم کرنا پڑے گا، جیسا کہ لوکا کی انجیل اگر آپ میرے ساتھ نکالیں تو وہاں پہ ایک بہت اہم حوالہ ہمیں ملتا ہے جس سے ہم اس بات کو جاننے کی راہ ہموار کر سکتے ہیں۔ لوکا کی انجیل پہلا باب اس کی 5 آیت لکھا ہے کہ یہودیہ کے بادشاہ ہیرودیس کے زمانہ میں ابیا کے فریق میں سے زکریا نام ایک کہن تھا، اور اس کی بیوی ہارون کی اولاد میں سے تھی، اس کا نام الشبا تھا، اور وہ دونوں خدا کے حضور راست باز تھے۔ اور یہ تب کی بات یہاں پر کی گئی ہے جب 8ویں آیت میں لکھا ہے جب وہ خدا کے حضور اپنے فریق کی باری پر کہانت کا کام انجام دیتا تھا تو ایسا ہوا کہ کہانت کے دستور کے موافق اس کا نام کا کھرا نکلا کہ خداوند کے مقدس میں جا کر خوشبو جلائے، اور لوگوں کی ساری جماعت خوشبو جلاتے وقت باہر دعا کر رہی تھی کہ خداوند کا فرشتہ خوشبو کے مذبح کے داہنی طرف کھڑا ہوا اس کو دکھائی دیا۔ اور یہیں پر فرشتہ نے یوحنا اصطباغی کی پیدائش کے بارے میں ابیا کاہن کے فریق کو جو تھا اسے یہ بتایا، زکریا کو جو کہ ابیا کاہن کا فریق تھا، کہ تیرے ہاں ایک اولاد نرینہ پیدا ہونے والی ہے اور اس کا نام یوحنا رکھنا۔ اگر ہمیں یسوع مسیح کی پیدائش کو یوحنا کی پیدائش کے تناظر میں دیکھنا ہے اور اس کے ساتھ ملا کر دیکھنا ہے تو پھر تو ہمیں پہلے یوحنا کی تاریخ پیدائش کا تعین کرنا ہوگا۔ جی بالکل۔ آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر ہم یوحنا اصطباغی کی تاریخ پیدائش کا علم حاصل کرتے ہیں تو ہمیں بہت آسانی ہے کہ یسوع مسیح یوحنا اصطباغی جو تھے وہ یسوع مسیح سے 6 ماہ بڑے تھے، کیونکہ جب یوحنا اصطباغی کی ماں الشبا کو 6 ماہ کا حمل تھا تو اس وقت مقدسہ مریم حاملہ ہوئی ہیں۔ لہٰذا اسی سلسلے میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ہمیں یہ جاننے کے لیے یہ جاننا پڑے گا کہ زکریا جو کہ ابیا فریق کا کاہن تھا وہ کب ہیکل میں کہانت کے فرائض انجام دے رہا تھا۔ یہ بات ہم جان سکتے ہیں اس لیے کیونکہ ہیکل میں کہانت کے فرائض انجام دینے کی باقاعدہ ترتیب تھی۔ اور اگر آپ میرے ساتھ تواریخ کی کتاب دیکھیں تو اس میں پہلا تواریخ اس کا 24 باب اور اس کی 7 آیت، یہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہیکل میں کہانت کی باری کے لیے جو 24 کاہنوں کے فریق تھے وہ اپنی اپنی باری سے سال میں ہیکل میں کہانت کے فرائض انجام دیا کرتے تھے۔ اور یہاں پر جو ابیا کاہن کا فریق ہے اس کی باری دیکھتے ہیں کہ کب آیا